जनाब, तो मैं यहाँ पर अपनी को होस्ट के साथ हाजिर हूँ क्योंकि मैं बहुत थक जाता हूँ ट्रांसमिशन कर करके, तो मुझे को होस्ट की ज़रूरत है। तो ये मेरी को होस्ट आ गई हैं और इनका नाम है, क्या नाम है आपका? अदीबा। अदीबा। और अदीबा का आज कोई मूड है रोज़ा वोज़ा रखने का या आज नहीं मूड ना? क्यों? प्यास बहुत लगती है इसलिए? फिर सोच लें रख लें, थोड़ी देर के लिए रख लें, सही है? थोड़ी देर के लिए रख लेंगे? नहीं, अदीबा का मूड नहीं है। अच्छा भाई, हमारे साथ उलमाए कराम मौजूद हैं जिनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, फिर अज़ान फजर, फिर लोहे कुरानी। और ये जो हमारा सेगमेंट है ये रोज़ा रखाई का सेगमेंट है। रोज़ा कुशाई तो हम करते हैं, लेकिन ज़रा कुछ उन बच्चियों की हौसला अफजाई जो कि रोज़ा इख्तियार कर रहे हैं, कुछ का पहला रोज़ा, कुछ का वैसे ही रोज़ा, उनको हम यहाँ बिठाते हैं। रीबा का तो आज रोज़े का कोई मूड नहीं है, लेकिन ये जो आपको हमारे दाएं बाएं लोग नज़र आ रहे हैं, बच्चे नज़र आ रहे हैं, ये इंशाल्लाह आज रोज़ा इख्तियार कर रहे हैं। और इसमें से कोई ऐसा है आप में से जो कि आज पहली बार, क्या कह रही हो रीबा? रीबा वैसे कहती है, माइक में नहीं कहती है ना? अच्छा, आप में से कोई ऐसा है जो आज फर्स्ट टाइम रोज़ा रख रहा है, पहली दफ़ा? सबने पहले रोज़ा रखा हुआ है? अच्छा, सेकंड टाइम रोज़ा रखा है कोई जिसने सिर्फ एक ही मरतबा इससे पहले रोज़ा रखा हो, बस उससे पहले? या आप लोग सब रोज़ा रखते रहे? वैसे भी रखते हैं सारे? तो ज़रा मुझे है जी। हर महीने में रखता हूँ मैं एक। हर महीने में रखते हैं? हर महीने कितने रोज़े रखते हैं? एक। एक महीना एक रोज़ा, ये बड़ा सीधा सीधा इन्होंने हिसाब बनाया हुआ है, एक महीना एक रोज़ा। इसकी ज़रा तादाद बढ़ाना लें हर साल, इस साल 2 रख लो, अगले साल 3 रख लो, फिर बहुत जल्द तो आप पर हो जाएंगे रोज़े वाजिब। अब हम उलमाए कराम से पूछेंगे कि रोज़े कब वाजिब हो जाते हैं इंसान पे, आगे पूछेंगे, ताकि फिर हमें फिर तो आपको सारे रोज़े रखने पड़ेंगे। तो अभी से प्रैक्टिस हो जाए ज़रा, अच्छा है ना? इस दफ़ा इस साल ना एक से ज़्यादा रोज़े रखना है। सही है। कितने रखोगे? 5-6 रख लेंगे, गुड, ये अच्छी बात है भाई। अच्छा, ये मुझे कौन बताएगा कि रोज़े में क्या नहीं करना होता है? हाँ भाई, पानी नहीं पीना होता है, खाना नहीं खाना होता है, नमाज पढ़नी होती है, कुरान पढ़ना होता है। अरीबा ये ठीक कह रही है? को होस्ट साहब ये ठीक कह रही है? हाँ ठीक है। अरीबा ने खुद रोज़ा नहीं रखा कभी, लेकिन अरीबा कह रही है कि बिल्कुल ठीक कह रही है। अच्छा, और अगर कोई खा ले, चुपके से खा ले, अगर कोई किसी को बताया नहीं, चुपके से खा ले, तो फिर रोज़ा टूटता है? उससे भी टूट जाता है? ये ठीक कह रही है अरीबा? ये बात अरीबा ने कहा कि गलत कह, कैमरे की तरफ देख के कहें, ये बात ठीक कह रही है अरीबा? नहीं, ये बात आपने गलत की है। अच्छा, और अगर कोई अपनी अम्मी को बता के खा ले, अगर उसके बाद उससे रोज़ा टूटता है? फिर अम्मी को बता दिया है कि मैं खा रही हूँ, फिर उससे रोज़ा टूट जाता है? टूटता है। उससे भी रोज़ा टूट जाता है? अरीबा ठीक कह रही है? नहीं। अच्छा भाई, रोज़े में ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनकी हमें एहतियात करनी होती है। कुछ खाना नहीं होता, कुछ पीना नहीं होता, और चाहे आप छुप कर खाएं, चाहे अम्मी को बताकर खाएं। इसलिए कि सुबह एक बच्ची ने मुझे ये कहा था कि अंकल मेरा रोज़ा नहीं टूटा इसलिए कि मैंने अम्मी को बता दिया था खाने से पहले। तो भाई, अम्मी को बताने से फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अल्लाह को सब मालूम है, चाहे आप किसी को बताएं ना बताएं, खाने से रोज़ा टूट जाता है। लेकिन आखिर में मुझे कोई बताएं, अगर कोई गलती से खा ले, कुछ पता नहीं, उसको याद नहीं रहा, महीने में एक रोज़ा रखता हो, अगर कोई ऐसा हो है भाई, तो उससे रोज़ा टूटता है या नहीं टूटता है? ये बताएं। गलती से खाने तो रोज़ा नहीं टूटता है। और अगर कोई जानबूझ के गलती कर ले, कोई कहे यार मुझे ऐसा करता हूँ, मुझे भूख लग रही है, तो मैं भूल जाता हूँ कि मुझे रोज़ा रखना, और फिर वो खा ले भूले में, फिर टूट जाएगा? टूट जाएगा। क्यों टूट जाएगा? भूले से खाते हैं तो रोज़ा नहीं टूटता? भूले से खाने में टूट जाता है, अगर चुपके से खाए तो टूट जाए। ठीक है, जानबूझकर अगर आप कुछ खाते हैं तो रोज़ा बातिल हो जाता है, लेकिन भूले में खाने से नहीं होता। लेकिन अगर आप जानबूझकर भूल रहे हैं तो फिर तो जाहिर है रोज़ा टूट जाएगा। जुनैद जमशेद साहब, अज़ान फजर से पहले जी उलमाए कराम से कुछ इख्तितामी अल्फाज, फिर हम ब्रेक लेंगे और अज़ान। अल्लाह आप लोगों आपको बहुत बहुत जज़ाए खैर दे वसीम भाई। मैं असल में अभी आप ये उधर बच्चों के साथ बात कर रहे थे, तो हमारी अभी जो टॉपिक चल रहा था इन हजरात गिरामी के साथ, वो यही कि दरगुजर। अभी मैं बात कर रहा था कि मैं भी सवाल करूंगा डॉक्टर साहब से, प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी साहब से, और मैं अपना कुमैल भाई से ही कह रहा था, कुमैल भाई अगर गाड़ी आप तक चलते चलते रुक गई और आप तक ना पहुंची, आपको मौका ना मिला, तो कुमैल भाई ने कहा आप पहले ही मेरा वक्त इनको दे दें। तो जो पहले मैंने बात अर्ज़ की, मैंने कहा काश के मेरे मुल्क के सारे लोग ऐसे हो जाएं, हर आदमी अपना हक छोड़ने वाला हो जाए, तो अल्लाह इस मुल्क को जन्नत बना दे। हज़रत क्या राय है आपकी? हज़रत मैं सबसे पहले तो शुक्रगुज़ार हूँ हज़रत अल्लामा कुमैल साहब का भी और अल्लामा उमैर साहब का भी, आपका भी।
اور ساتھ میں اتنا خوبصورت پروگرام ماشاءاللہ آپ حضرات اس وقت کر رہے ہیں. جی چاہتا ہے کہ یہ پیغام جو محبت کا ہے، امن کا ہے، عاشقی کا ہے، رواداری کا ہے، درگزر کا ہے، اور یہ اصل میں یہ پیغام مدینے والے کے اس کرم کا ہے کہ جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. تو حضور تو درگزر ہیں. حضور کے دروازے پر جو جاتا ہے حضور ایسے اس کے لیے کرم فرماتے ہیں کہ فرماتے منظارہ قبری وجبت لہو شفاعتی، کہ تم گناہوں کے ساتھ آتے ہو، جاؤ ہم نے تمہیں شفاعت عطا کر دی. اور زندگی میں بھی حضور کے کرم. لیکن اگر میں نے آپ کو درگزر کر دیا تو میری ناک کٹ جائے گی سر، میں نہیں کر سکتا. میں آپ سے عرض کروں یہ پھر اصل میں بات یہ ہے کہ یہ شیطان کی ناک ہے، یہ انا کی ناک ہے. اور جب یہ مسلمان رکھ لے تو پھر اس کے تیرا دل تو ہے سن معاشنا، جو میں نے پہلے بھی بات کی تھی. علامہ اقبال کا بڑا خوبصورت مصرع مجھے یاد آتا ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج سب کچھ اس وقت ہے جب اس کی روح ہو، اور روح اس کی سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور سیرت یہ ہے کہ جس نے اپنے کسی بھائی پر، اپنے کسی محبت کرنے والے پر من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا، جو اپنے چھوٹوں سے پیار نہیں کر سکتا، بڑوں کا احترام نہیں کر سکتا، اور کسی عالم کی عزت نہیں کر سکتا، اور کسی فرد کو عزت دے نہیں سکتا، تو وہ خواہ مرتبے کے اعتبار سے کچھ بھی ہو، تکبر عزازیل راہ خوار کر، بزندان لعنت گرفتار کر. تو یہ لعنت کا توق ہے جو تکبر ہے انسان کی. اور درگزر یہ ہے کہ اس طرح سے ہو اور انکساری کا یہ عالم ہو کہ اللہ نے آپ کو نوازا، لیکن یہ محسوس ہو، دوسرا فرد یہ سوچے کہ نہیں واقعی میں وہی کچھ ہوں جو کوئی یہ کہہ رہا ہے، لیکن اصل میں وہ بڑا آدمی ہے جس نے محبتیں دی ہیں، جیسے آپ حضرات ہیں. آپ حضرات لیکن عمیر بھائی مسئلہ ہے نا، تھوڑا ایسے تھوڑی معاف کر سکتے ہیں. آپ اب واپس جائیں گے، آپ کے رشتہ دار، جاننے والے، یار دوست کہیں گے یار یہ تھا تم، یار جا کے یار تم جھک گئے ان کے آگے. جی دیکھیے یہ بہت اہم بات ہے، خاص طور پر کیونکہ رمضان شریف کا مہینہ بھی ہے، اور نبی علیہ السلام نے اسے برداشت کا اور صبر کا مہینہ قرار دیا ہے. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من عیر اخاہ بذنب لم یمت حتی یعملہ، فرمایا کہ وہ گناہ جس سے کوئی مسلمان توبہ کر چکا ہو، اگر کوئی اس مسلمان کو اس گناہ پر شرمندہ کرے، بار بار شرمسار کرے، اس کی توہین کرے، بے عزتی کرے، تو فرمایا لم یمت حتی یعملہ، وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک خود اس گناہ میں ملوث نہ ہو جائے. جب تک خود اس گناہ میں ملوث اس گناہ میں ملوث نہ ہو جائے. عجیب. تو اس لیے یہ بہت اہم بات ہے کہ جب تک ہم یہ تو چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں معاف کریں، ہم کسی کو معاف نہیں کرنا چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے عیوب کو چھپائیں، ہم کسی کے عیب کو نہیں چھپانا چاہتے. تو میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ صدق و وفا کو اپنے اندر پیدا کریں اور معاف کرنا سیکھیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہمیں معاف فرمائے. کمیل بھائی آپ کی ناک بسم اللہ الرحمن الرحیم. کٹ جائے گی، سن لیں، سوچ لیں پہلے. آخری ایک جملہ اور اس پہ وہ یہ کہ جوانوں میں خاص طور پر ایک کانسیپٹ اب آ گیا ہے کہ فائنل ورڈ میرا ہو. یہ میری نہیں سن رہی. اور ویسے بھی ابھی فائنل ورڈ آپ کا ہی وہ اللہ کرے کبھی وہ فائنل ورڈ میرے پاس نہ آئے اس فائنل ورڈ کی. تو یعنی جب ہمارا کسی سے جھگڑا ہو رہا ہے، بحث ہو رہی ہے، آخری جملہ میرا ہو، اس پہ وہ چپ ہو جائے. اگر اس نے کچھ کہا اور میں چپ ہو گیا تو یہ جو ایک بات ہے. اب وہ جو اچھا کچھ بت ایسے ہوتے ہیں جو انسان نے خود اندر بنائے ہوتے ہیں، اور جو خود بناتا ہے وہ خود ہی توڑ سکتا ہے. ٹھیک. مجھے نہیں پتا ہوتا کہ کس. اسی لیے بت فقط دولت کا نہیں ہوتا، اسٹیٹس اور اقتدار کا نہیں ہوتا، کبھی بت عبادت کا بھی ہو سکتا ہے اور روزے کا بھی ہو سکتا ہے. اللہ خیال خوش کرنا رکھے چاہیے. مائی ڈیئر سر. میرے عزیز دوستو، شیطان نے جب اللہ کی نافرمانی کی نا، سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، تو اس کو پتا تھا میں جہنم بھیجا جاؤں گا، جنت سے نکالا جاؤں گا، لیکن اس کے تکبر نے پھر بھی اس کو انسان کے سامنے سجدہ نہیں کرنے دیا. اتنے متکبر نہ بن جاؤ کہ اپنے گناہوں کے تو بنو وکیل اور دوسروں کی کمیوں کے بن جاؤ جج. اللہ پاک اس رمضان المبارک کو ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے والا بنائے. ایک بریک لیں گے انشاءاللہ، اور بریک کے بعد اذان فجر. روزہ رکھنے کی دعا.
وبالصوم غد نويت من شهر رمضان. میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته والدرجة الرفيعة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك یا ارحم الراحمین. عزیز دوستو، ہمارے اے آر وائی لاہور اسٹوڈیوز کے ہمارے ایک کلیگ ہیں رانا محمد اکرم صاحب، رضا الہی سے ان کا انتقال ہو گیا ہے. آپ تمام حضرات گرامی سے درخواست ہے کہ ان کی مغفرت کی دعا کریں. اللہ پاک ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. میرے، آپ کے، ہم سب کے جو ٹیلی ویژن پہ بھائی بہن دیکھ رہے ہیں، ہم سب کے بھی عزیز و اقربا میں سے جو انتقال کر گئے ہیں، اللہ رب العزت ان سب کی مغفرت فرمائے. اللہ رب العزت ان سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے اور آنے والے وقتوں میں اللہ رب العزت جملہ مسلمین و مسلمات کی مغفرت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختصر پر اثر فرمان ربی ہے کہ زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور صالح عمل کرتے ہیں اور حق کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے ہیں. دوستوں، صرف ایمان و عمل صالح کافی نہیں، صبر کے ساتھ قرآن و سنت جو حق ہے اس کی تبلیغ بھی ہم سب پر فرض ہے. مختصر پر اثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید پڑھا کرو، یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرنے والا بن کر آئے گا. ہدایت اور شفاعت کے طلبگاروں کے لیے خوشخبری ہے کہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے جہاں دنیا میں کتاب ہدایت ہے تو وہیں بروز قیامت باعث شفاعت بھی ہوگا. الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار